माजिद एंड ब्रदर्स की जानिब से नेक्स्ट जेन ईवी मोटर्स ईवी शोरूम 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए बेहतरीन खूबसूरत बैटरी की गाड़ियां, जहां 35,999 से शुरू बैटरी की गाड़ियां हैं मौजूद, जिसको लाइसेंस आरसी नंबर प्लेट की जरूरत नहीं। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी फ्लोर लीडर व चंद्रायन गुट्टा एमएलए अकबरुद्दीन ओवैसी ने हल्के असम्बली चंद्रायन गुट्टा के चंद्रायन गुट्टा डिवीजन में 161 करोड़ 9 लाख रुपए की तखमीना लागत से मुकम्मिल होने वाले मुख्तलिफ तरक्याती कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया। इन तरक्याती मंसूबों का मकसद शहरी बुनियादी ढांचे को मजीद मजबूत बनाना, अवामी सहूलियात में इजाफा करना और इलाके के रिहायशियों को बेहतर तर्ज ज़िंदगी फराहम करना है। इन मंसूबों के ज़रिए सड़कों, नकासी आब, बुनियादी शहरी सहूलियात और दीगर अवामी खिदमात को जदीद तकाज़ों के मुताबिक बेहतर बनाया जाएगा। इफ्तिताई तकरीब के दौरान अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा कि मजलिस हमेशा अवामी फलाह व बहबूद, इलाके की हमा जहती तरक्की के लिए संजीदा मुसलसल कोशिशें करती रही है और मुस्तक़बिल में भी तरक्याती कामों का ये सिलसिला ऐसे ही जारी। इस मौके पर मुतालिका चंद्रायन गुट्टा कॉरपोरेटर अब्दुल वहाब, कंचनबाग कॉरपोरेटर अब्दुल रहमान शाह, उपगुड़ा कॉरपोरेटर फहद बिन अब्दाद के अलावा दिगर कई सारे जिम्मेदारान, मुकामी कायदीन की और अवाम की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। पेश है एशियन टीवी न्यूज़, ब्यूरो रिपोर्ट। चंद्रायन गुट्टे में काम किया जा रहा है और सिर्फ ज़बानी जमा खर्च नहीं बल्कि बुनियादी सतह से हम काम करते हैं और अपनी काम की पहचान आपके सामने छोड़कर हम दावत फ़िक्र देते हैं उन लोगों को जो हमारे ऊपर तनकीद या इल्ज़ाम तराशी करते हैं। यह अज़न मिन अश-शम्स है कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने अपने हय्या से लेकर आज तक सिर्फ ज़बानी वादे या हथेली में जन्नत दिखाना, इलेक्शन के दरमियान में आवाम के सामने आकर वादे करना और बाद इलेक्शन गायब हो जाना, ये मजलिस का अमल नहीं है। मजलिस साल के 12 महीने आवाम के दरमियान में रहती है, उनके दुख में, उनके दर्द में, उनके खुशी में, उनकी मसरत में, हर मौके पर उनके दरमियान में रहने की एक कोशिश करती है। और आज भी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अपनी एक मुनफरिद पहचान बनाने में कामयाब हुई है, तो अपने काम के ज़रिए, अपने खिदमात के ज़रिए। और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का काम आप सब के सामने है। और आज इस बल्दी हल्की डिवीज़न में करीब 170 करोड़ के काम के आगाज़, इफ्तिताह या जो मुकम्मिल हुए हैं उनकी बारे में भी इश्तिहार में ज़िक्र व तज़किरा किया गया। लेकिन बेशुमार काम ऐसे हैं जो कि ना हमने उसका इफ्तिताह किया, ना कोई संगे बुनियाद रखा, काम हमने करवा दिया। और ये 170 में भी आधे से बढ़ के काम तो मुकम्मिल हो चुके हैं। काम हो चुका है, नया काम का भी आगाज़ है। अभी इसमें रोड वाइडनिंग्स का जिक्र नहीं है, अभी इसमें 500 करोड़ के सीवरेज के पैकेज का जिक्र नहीं है। अगर इन सब कामों को हम लाते हैं तो ये बहुत बड़ा काम, बहुत ज़्यादा इसकी लागत होगी। हम ज़िंदगी की हर शोबे हयात में काम करते हैं और अगर 2 बेडरूम, JNNURM, वैम्बे हाउसिंग या दूसरे बेघर लोगों को घर देने का भी अगर जो काम हल्के असम्बली चंद्रायन गुट्टे में हुआ है, मैं नहीं समझता कि किसी और शहर के हल्के में ऐसा गैर मामूली काम हुआ है। कि सौ नहीं हज़ारों हमने मकान तामीर करवा के लोगों के हवाले किया। और अब जो मेरे ख्याल में शायद 2000 में या 2004 में वैम्बे में और JNNURM में जो घर बनाए थे, जैसे गौस नगर में है और फिर दूसरे इलाके एक सर्विसमैन कॉलोनी में और दूसरे इलाकों में है, काफ़ी दिनों के बाद
ان کی حالت خستہ ہوئی ہے, مینٹیننس کی ضرورت ہے. تو جو 10-20 برس پہلے جو گھر بن چکے ہیں ان کے مرمت اور ان کے مینٹیننس کے لیے بھی 17 کروڑ روپے کی منظوری ہوئی ہے. 17 کروڑ, جو کہ شاید آج کی اس فہرست میں وہ کام نہیں ہے. تو یہ بھی کام, پھر نئے گھر جو پورے بنے ہیں, ابھی الاٹمنٹ کی لسٹ بھی آئی ہے, وہ بھی الاٹمنٹ ہوگا. ہزاروں گھر بن رہے ہیں, اسٹیڈیم بھی مکمل ہو رہا ہے. نہ صرف یہ بلکہ آپ اگر تھوڑا اور اندر چلے جائیں گے تو غوث نگر کے پاس میں وہاں پر 100 بستر کا ایک دواخانہ بھی تعمیر ہو رہا ہے, اس کا بھی سر بنیاد رکھنا ہے. اسکول کی بلڈنگ بھی تعمیر ہو رہی ہے, جونیئر کالج بھی ہو رہا ہے, پرائمری ہیلتھ سینٹر آلریڈی وہاں پہ کام کر رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آنے والے کل کو مد نظر رکھتے ہوئے, عوام کے ضرورتوں کو محسوس کرتے ہوئے کہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ آپ کے کرسٹل ٹاؤن میں انڈیپینڈنٹ گھر کم ہیں لیکن ٹاور زیادہ ہیں. تو پہلے ایسا تھا کہ 400 گز 500 گز پہ ایک گھر رہتا تھا, 200 گز پہ, لیکن اب فلیٹس بن رہے ہیں تو پانی کی ضرورت زیادہ ہوگی, بجلی کی ضرورت زیادہ ہوگی, سیوریج زیادہ جائے گا. تو اس سب کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ 500 کروڑ کا اگر ہم سیوریج کا ہم نے کام منظور کیا تو بارش کے پانی کے نکاسی کے لیے بھی 33 کروڑ ہم نے منظور کیے ہیں اس نالے کے کام کے لیے. اور آپ کے اس کرسٹل ٹاؤن میں بھی نالے کا کام ہوا ہے, اب عمدہ ساگر سے بھی ہو رہا ہے, پلے چیرو سے بھی ہو رہا ہے. پورا ایک منصوبہ بند انداز میں پانی کی مطالبہ زیادہ ہوگا تو پھر پانی کیسا دیا جائے گا, تو اس کے لیے بھی پانی کی ٹاکی ایک اور منظور کروائی. پانی کی ٹاکی جو بلہ گڑا میں غوث نگر کے پاس ہے, وہاں پہ دواخانہ 100 بستر کا, اور اس کے بازو 133 بائی اس کا کچھ کیوی کا ایک الیکٹریکل سب سٹیشن بھی آ رہا, کہ اگر سب سٹیشن آئے گا تو پاور سپلائی ڈیمانڈ جو ہے اس کو, وہ ڈیمانڈ کو وہ سب سٹیشن کے ذریعے ہم عوام تک پہنچا سکیں گے, گھروں گھر بجلی پہنچا سکیں گے. یہ کام ہو رہا ہے. نہ صرف یہ بلکہ چندرائن گٹے حلقے میں ہماری کوشش ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کی منظوری بھی آئے گی کہ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ تار جو اوپر سے جا رہے ہیں, انڈر گراؤنڈ کیبلنگ 1000 کروڑ کی حلقہ اسمبلی چندرائن گٹے میں بھی منظور ہونے والی ہے. کہ ہماری کوشش ہے کہ انڈر گراؤنڈ کیبلنگ ہو, لیکن منظوری ہو گئی, وہ کام کرنا چاہ رہے تھے, لیکن میں نے اس کام کو تھوڑا سلو کروایا اس لیے کہ میں نے کہا کہ پہلے آپ دوسرے ایریاز میں انڈر گراؤنڈ کیبلنگ کریے, اور کرنے کے بعد میں اس سے کیا مسائل آتے ہیں, کیا تکالیف آتے ہیں. ارے اگر ایک تار اوپر کا جل گیا, نکالے نیا ڈال دے سکتے ہیں, انڈر گراؤنڈ کریں گے, کہاں سے کیبل میں شارٹ ہوا, کہاں سے کیبل اڑ گیا پتہ نہیں, پوری روڈ کھودنی پڑے گی. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے حلقے میں تجربہ نہ کریں, کہیں اور تجربہ کر لیں اور اس کے بعد میں پھر کام کریں. یہ ہماری سوچ, ہماری فکر ہے, ہم اس طریقے سے کام کر رہے ہیں. 18 سال سے کم عمر کے لڑکے اور لڑکیوں کے لیے عظیم پیشکش. حیدرآباد دکن میں ایک نمایاں نام ماجد اینڈ بردرز کی جانب سے نیکسٹ جین ای وی موٹرز ای وی شو روم, جو بہادر پورہ چوراہا کشن باغ روڈ حیدرآباد میں موجود ہے, جہاں پر آپ کی خواہش کے مطابق 18 سال سے کم عمر کے بچوں کے لیے بہترین اور خوبصورت بیٹری کی گاڑیاں موجود, جس کو لائسنس, RC نمبر پلیٹ کی ضرورت نہیں ہے. اس گاڑی کو کم عمر لڑکے لڑکیاں اسکول اور کالج کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. ان کے علاوہ عورتیں اور سینئر سٹیزن بھی استعمال کر سکتے ہیں, جس میں 10 تا 12 ماڈلز دستیاب ہے, جس کی قیمت صرف 35,999 سے شروع ہو کر 86,999 پر ختم ہوتی ہے, جس میں موٹر اور کنٹرولر کی وارنٹی 2 سال ہے, بیٹری چارجر کی وارنٹی 1 سال ہے.
یہ تمام ماڈلز نیکسٹ جین موٹرز بہادر پورہ پر موجود ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے 9246109197 یا پھر 9246209197 پر رابطہ کریں۔